अस्सलाम वालेकुम। इस व्लॉग में हम उन 3 खबरों पर बात करेंगे जो पाकिस्तानी मीडिया में छुपाई जा रही हैं। हम बात करेंगे कि आईएसआई ने टीटीपी से फौजी मसनूआत के बाइकाट का ऐलान क्यों करवाया। हम बात करेंगे पाकिस्तान में आज़ादी इज़हार राय पर पाबंदी बढ़ती चली जा रही है। शरीफ फैमिली बड़ी सख्त लेजिस्लेशन पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट में करने के लिए लोगों से राब्ते में है और इंटरनेशनल लेवल पर जो बैनुल अक़वामी तंजीमें हैं आज़ादी इज़हार राय को सपोर्ट करने वाली, वो इस चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा कंसर्न है। आपके सामने हकाइक रखेंगे, तफसील रखेंगे। इसी तरीके से हम डिस्कस करेंगे गिलगित से उठती हुई एहतजाज की सदाएं, बात बढ़ती चली जा रही है, मसला बढ़ता चला जा रहा है। पाराक चनार के हवाले से भी गिलगित से आवाज उठती है। ये सारे मामला क्या हैं, इसी बात से हम शुरू करते हैं। गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान के खूबसूरत तरीन इलाकों में शामिल है। गिलगित बल्तिस्तान के लोग का जो लिटरेसी रेट है वो पाकिस्तान के किसी भी इलाके के लिटरेसी रेट से ज्यादा है। बदकिस्मती से ये उन इलाकों में शामिल है जो कि जब आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान के आम लोगों ने, आम आवाम ने, जब फौज ने इनकार कर दिया था भारत के कश्मीर में फौज दाखिल करने के बाद, तो पाकिस्तान की आम आवाम ने, खुसूसन कबायली इलाकों के लोगों ने इसको आज़ाद करवाया। बाद में जनरल ज़िया उल हक के दौर में इसको आज़ाद कश्मीर से अलहदा करके गिलगित बल्तिस्तान एक अलहदा स्टेटस दिया गया। चाहे आज़ाद कश्मीर के लोग हों, चाहे गिलगित बल्तिस्तान के लोग हों, उनको बराह रास्त जो है मरकज़ से, इस्लामाबाद से कंट्रोल किया जाता है। फौज कंट्रोल करती है ज़्यादातर मामला को, और यहाँ पे लोगों को बुनियादी तरीन हकूक से भी जो है वो महरूम रखा जाता है। गिलगित बल्तिस्तान के अंदर इस वक्त ये सूरत हाल है कि वहाँ पर 22 घंटे की लोड शेडिंग होती है। जो इलेक्ट्रिसिटी है, प्रोडक्शन है, अगर वो कहीं पे मुयसर भी है तो उसको डाइवर्ट करके कमर्शियल यूनिट्स की तरफ ले जाया जाता है। और हम जानते हैं बहुत सारी इन्वेस्टमेंट्स किन लोगों की होती हैं। आम लोगों को बुनियादी तरीन सहूलियात से महरूम रखा जाता है। लोगों के अंदर गुस्सा पाया जाता है, इश्तियाल पाया जाता है। लोग क्या सोचते हैं हुक्मरानों के बारे में, यानी कि फौज के बारे में। मैं आपको 1-2 क्लिप्स दिखाता हूं और उसके बाद हम इस मौजू पे बात करते हैं। ये सुनिएगा। ये पहले एक मौलाना की तकरीर है। इन हुकूमतें क्या कर रहा है, किधर गया वो पाक फौज, कहां है वो पाक से पहचाना, किधर मर गया है वो। हमने अपील किया था, तुम नहते जवानों के ऊपर चढ़ना तुम जानता है, लेकिन उस महसूर पार किनारों के ऊपर उनको वो लोग भूखे प्यासे मर रहा है, उनके तरफ तुम लोग कहता है कि हमारा वो क्या एएसपीआर क्या कहता है, ये डीजी एएसपीआर, वो पार चिनार का मसला है। तो फिर ठीक है, वो पार चिनार का मसला है, तो फिर तुम यहां गिलगित बल्तिस्तान की तरफ भी मत आओ, यह हमारा मसला है। तो क्यों आता है यहां पर, किस वजह से तुम यहां पर बैठा हो, किस लिए बैठा हो यहां पर, तुम दफा हो जाओ यहां से, निकल जाओ। हम इलाके की तहफ़्फ़ुज़ हम खुद करेंगे। 48 में तुम लोग किधर था, 48 में तुमने तहफ़्फ़ुज़ दिया हमें, करगिल वार में तुमने क्या आके जंग लड़ा, तुम लड़ा। अगर शहीद हो तो हमारे जवान शहीद हुए, क्या तुमने तहफ़्फ़ुज़ दिए, तुमने तो सब कुछ दे के आया। 65 में तुम लोग वहां काफिर पहाड़ तक दिया, 71 में यहां क्या है जी 83, ये सब कुछ दे के आया। ये अगर बचाने वाला है तो हम खुद हैं, तुम्हारी जरूरत नहीं है हमें। हमारी एक उम्मीद थी तुम्हारे ऊपर, वो उम्मीद भी अब खत्म हो रहा है। आपने सुना कि किस तरीके से वो बात कर रहे हैं, और बिल्कुल दुरुस्त बात कर रहे हैं, सच बात कर रहे हैं कि उनके लिए, उनको जितनी भी उम्मीदें थी उनको अफसोस हुआ, उनको मायूसी हुई। और वो ये बता रहे हैं कि हमने 48 में खुद जंग लड़ी थी, तुम तो नहीं आए थे। और ये बता रहे हैं कि तुमने सियाचिन में क्या किया, तुमने कारगिल में क्या किया, और वो अपने जज्बात का इजहार कर रहे हैं। इसी तरीके से आप ये चंद एहतजाज के क्लिप देखें। बाबा जान जो इस इलाके की बड़ी मारूफ शख्सियत है, सियासी वर्कर हैं, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं, फाइटर हैं, ये नारे लगवा रहे हैं, लोग उसका जवाब दे रहे हैं। और एक और नारा लग रहा है सहूलतकारों के खिलाफ, ये जरा सुनिएगा।
بنیادی طور پہ بات یہ ہے کہ یہ نفرت کی فضا بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور میڈیا میں اس حوالے سے پہلے تو کچھ رپورٹ نہیں ہو رہا تھا، لیکن ڈان نے ایڈیٹوریل لکھا، کل کے اخبارات میں چھپا. میں اس میں سے ایک دو چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. میس پروٹیسٹ آر ناٹ a novelty in Pakistan, and when the state refuses to listen through the available channels, which it often does, people take to the streets and disrupt the life to get their message across. وہ کہہ رہے ہیں کہ بنیادی طور پہ جب لوگوں کی بات کو سنا ہی نہیں جاتا، جو کہ پاکستان میں عموماً ہوتا ہے، تو لوگوں کے پاس اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں رہ جاتا کہ وہ اسٹریٹس کو بلاک کریں تاکہ ان کا میسج جو ہے وہ آگے چلے. Protesters have been continuing in Gilgit Baltistan since last week. Over 22 hours outage in the region, demonstrated braving the mountain areas. Harsh winter weather have blocked the Karakoram highway in Hunza, affecting trade with China. یہ تھا تفصیلات میں وہ جا رہے ہیں کہ انہوں نے جو مین جو ہائی وے ہے کراکورم ہائی وے اس کو بلاک کر دیا ہے، اور جو ٹریڈ ہے چائنا کے ساتھ ظاہر ہے وہ بھی اس سے متاثر ہو رہی ہے. بدترین وہاں پہ موسمی حالات ہیں، لیکن اس کے باوجود اتنا ظلم ہے لوگوں کے اوپر کہ وہ اٹھ کے باہر آئے ہوئے ہیں، باہر کھڑے ہوئے ہیں. یہی ایڈیٹوریل میں آخر میں جا کے وہ بتا رہا ہے کہ CNN has recently listed GB as amongst the top 25 places to visit in 2025. Yet to fully tap the region's potential, pressing local issues need to be. ہمارے ہاں کوئی بھی انڈسٹری، ہم باہر انویسٹمنٹ جا کے وہ کہہ رہے ہیں، کل آپ کو پرائم منسٹر کا میں نے سنوایا تھا کہ وہ جا کے کہہ رہے ہیں جی میں نے ان سے کہا ہے کہ ہم یہ کام کر رہے ہیں تو آپ کچھ ارب ڈالر جو ہے وہ انویسٹمنٹ کر دیں. کوئی بھی انویسٹمنٹ نہیں کرتا، کبھی بھی نہیں کرتا، اور کسی کو کہنا بھی نہیں چاہیے. خصوصاً جو دوست ہوں ان کو تو بالکل نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ آپ کے پاس انوائرمنٹ نہیں ہے، آپ لوگوں کی انویسٹمنٹ ضائع کروائیں گے. آپ کے ملک کے اندر ٹیررزم آؤٹ آف کنٹرول ہو رہا ہے، آپ لا اینڈ آرڈر کنٹرول نہیں کر پا رہے ہیں. آپ کس طریقے سے لوگوں کو جا کے یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ آپ انویسٹمنٹ کریں ہمارے ہاں؟ کس طریقے سے آپ صرف وقت گزارنے کے لیے کہ تھوڑے بہت پیسے کہیں نہ کہیں نظر آئیں گے، چند مہینے اور گزر جائیں گے. یہ آپ کے سامنے یہ جو خوبصورتی ہے گلگت بلتستان کی، جو لوگ وزٹ کرتے ہیں وہ میری بات کو سمجھیں گے کہ کس طریقے سے گلگت کے لوگوں نے خود ایک میکنزم کے تحت، ایک ڈسپلن کے تحت اپنے علاقے کو خوبصورت اور صاف رکھا ہوا ہے. کس طریقے سے وہ صفائی پسند ہے، کس طریقے سے وہ اپنی وادیوں کو، اپنے راستوں کو، اپنی سڑکوں کو، گلیوں چراہوں کو کس طرح سے وہ خود سے صاف رکھتے ہیں. ایک اویئرنیس ہے، شعور ہے ان لوگوں کے اندر. اگرچہ یہ حکومت کے بس پہ ہوتا ہے تو وہاں پہ اس حوالے سے بھی جو ہے وہ گندی مچا ہونا تھا. اب آپ دیکھیں کہ وہ جو بیوٹی انہوں نے مینٹین کی ہوئی ہے اس کی وجہ سے اور اس علاقے کی خوبصورتی کی وجہ سے CNN نے سال 2025 کے لیے، یا بلکہ دیکھ رہے ہوں گے کہ انہوں نے کیا 25 سائٹس میں اس کا انتخاب کیا کہ جو کوئی بھی ٹورسٹ کو وہ کہہ رہے ہیں کریں، بجائے اس کو مزید پروموٹ کیا جائے. ہمارے ہاں یہ رواج ہے کہ ہم جو ہے مزید ایسے علاقوں کو مزید فیسلٹیز دینے کے ہم کیا کر رہے ہیں، ہم ان کو مزید جو ہے وہ محرومیوں کی طرف لے کے جا رہے ہیں، ہم ختم کر رہے ہیں تاکہ کبھی کوئی سوچے ہی نہ اس طرف جانے کا، پاکستان طرف جانے کا. یہ CNN نے لکھا ہے کہ بیک ان 1970s, Pakistan was an adventure travel hotspot. Its sublime mountain scenery, a key stop on the Hippley Trail, overland route from Europe to South Asia. Decades of the political instability put an end to that, but those epic peaks haven't gone anywhere. یہ میں نے احمد نورانی نے اپنی طرف سے نہیں کچھ لکھا، یہ CNN لکھ رہا ہے اور وجہ بتا رہا ہے کہ یہ کتنی خوبصورت وادیاں، کتنی حسین وادیاں تھیں، اور پولیٹیکل انسٹیبلٹی، ان فوجیوں کی مسلسل فوجی انٹرونشن نے سب کچھ تباہ کر دیا، پاکستان تباہ کر دیا، گلگت بلتستان تباہ کر دیا، کچھ نہیں چھوڑا ان لوگوں نے. لیکن بہرحال آواز اٹھانا ہمارا فرض ہے. ہم آواز پارا چنار کے لیے بھی آواز اٹھاتے رہیں گے، ہم گلگت بلتستان کے لوگوں کے ان حقوق کے لیے جو ان کا بنیادی ترین حق ہے اس کے لیے بھی آواز اٹھاتے رہیں گے. یہ وہ خبریں ہیں جن کا میڈیا میں مسلسل جو ہے وہ ایک طرح سے آپ کہہ لیں کہ سینسرشپ ہوتی ہے، لیکن اچھی بات ہے کہ ڈان نے ایٹ لیسٹ ایڈیٹوریل لکھا. ناظرین اپنی اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں، اور یہ آزادی اظہار رائے کے حوالے سے. آپ جانتے ہیں کہ کس طریقے سے شریف فیملی نے، جو PDM کی حکومت تھی، انہوں نے کس طریقے سے لیجسلیشن کی پاکستان کے اندر آزادی اظہار رائے کو دبانے کے لیے، شہری آزادیوں کو دبانے کے لیے. نواز شریف کی براہ راست مداخلت پہ، براہ راست نون لیگ کے لوگوں کو کہنے پہ میں اس چیز کا گواہ ہوں کہ جو پاکستان میں جب پچھلی اسمبلی کی مدت ختم ہو رہی تھی تو جو پاکستان سیکرٹ ایکٹ میں امینڈمنٹ کروانی تھی تو مجھے لوگوں نے بتایا کس طریقے سے ان کو کہا گیا کہ لازمی ووٹ کرنا ہے، بڑی اہم لیجسلیشن ہے. اور وہ لیجسلیشن یہ تھی کہ جو خفیہ ایجنسیاں ہیں وہ کسی بھی شخص کو، کسی بھی شہری کو، راہ چلتے شہری کو روک کے، یہ لکھا ہوا ہے کہ راہ چلتے شہری کو روک کے اس کو جو ہے وہ گرفتار کر سکتی ہیں وداؤٹ اینی ریزن، کوئی بات بتائے بغیر. ایجنسیاں کسی بھی شہری کے گھر میں بغیر وارنٹ کے، بغیر کسی پروسیس کے داخل ہو سکتی ہیں، اس کا سارا سامان اٹھا کے، اس کے سارے ڈاکومنٹ ود آؤٹ اینی
प्रायर परमिशन और प्रोसेस और जो कि सिविलाइज्ड माशरों में, जमहूरी माशरों में होता है, ये नवाज शरीफ के कहने पे कानून साजी की गई। नाज़रीन, पाकिस्तान सीक्रेट एक्ट के अंदर अमेंडमेंट की गई। पाकिस्तानी तारीख का स्याह तरीन कानून था जो नवाज शरीफ ने खुद इंटरवेंशन करके बनाया। इसी तरीके से मुसलसल आज़ादी इज़हार राय दबाने के लिए कवानीन के अंदर शरीफ फैमिली खुसूसी तौर पर मुतहर्रक होती है अमेंडमेंट्स के लिए इस तरह की। और अभी हम देख रहे हैं कि जो पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट है उसके अंदर इस तरह की अमेंडमेंट्स की जा रही हैं कि जितना ज्यादा इंटरनेट के ऊपर जो है जो आज़ादी इज़हार राय है, जो लोगों का कमेंट है, उसको कंट्रोल किया जा सकता है, वो कंट्रोल किया जाए, जो कि बड़ा अफसोसनाक है। लेकिन बहरहाल ये हो रहा है। और अभी जो लेजिस्लेशन है वो इस हवाले से भी है कि जो वीपीएन सर्विस होती है, जो आपको किस तरह की रिस्ट्रिक्शन या ब्लॉकआउट में एक स्टेप एडवांस आपको जो है एक स्टेप आगे जाके आपको एक्सेस देती है, उसको रोकने, उसको रजिस्ट्रेशन की बात की तरफ लेके जा रहे हैं। हालांकि मैंने आपको बताया कि वो कामयाब नहीं होगा, लेकिन आप शरीफ फैमिली की इंटरवेंशन देखें कि फौजियों को अपने आकाओं को खुश रखने के लिए, अपनी जायदादें दुनिया भर में फैलाते रहने के लिए, अपनी हुकूमत को दवाम बख्शने के लिए किस तरीके से वो फौजी जनरलों को खुश करने के लिए इतनी घटिया कानून साजी कर रहे हैं जिसका आप जो है वो तसव्वुर भी नहीं कर सकते। ये मैं आपके सामने दिखा रहा हूं आपको। ये एक इदारा है जिसका नाम ग्लोबल नेटवर्क इनिशिएटिव है। ये इनकी स्टेटमेंट है। जीएनआई एक्सप्रेसेस डीप कंसर्न रिगार्डिंग रीसेंट डिजिटल रेगुलेशन प्रपोजल अमिडस्ट कंटिन्यूड monitoring and restriction of internet access and social media services in Pakistan and urges the government to act consistently with its international obligations। ये बुनियादी तौर पे पाकिस्तान की obligations है बैनुल-अक़वामी माहिदों के अंदर कि वो कभी भी अपनी आवाम की राय के इजहार के ऊपर इस तरह से पाबंदियां नहीं लगाएंगे जिस तरह जनरल आसिम मुनीर की हुकूमत जो लगा रही है। इन्हीं की इसी स्टेटमेंट के ऊपर सोशल मीडिया वेबसाइट ट्विटर पे कमेटी टू प्रोटेक्ट जर्नलिस्ट के एशिया विंग ने लिखा है, सीपीजे एशिया ने लिखा है कि पाकिस्तान के हवाले से लिखा है द जीएनआई, यही जो ग्लोबल नेटवर्क इनिशिएटिव जिनकी स्टेटमेंट है जो बैनुल अक़वामी अदारा है, जीएनआई ऑफ विच सीपीजे इज अ मेंबर कॉल्स ऑन अथॉरिटीज टू रिकंसीडर द रिपोर्टेड अमेंडमेंट्स टू द प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स एक्ट, अ ड्रैकोनियन साइबर क्राइम लॉ दैट हैज बीन वाइडली यूज्ड अगेंस्ट जर्नलिस्ट। वो कह रहे हैं कि जो ये लॉ है पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट, इसके अंदर जो रिपोर्टेड अमेंडमेंट, जो खबरें आ रही हैं कि अमेंडमेंट्स होने जा रही हैं, ये एक ड्रैकोनियन लॉ होगा जिसको पहले ही बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया गया है पाकिस्तानी सहाफियों के खिलाफ। वी अर्ज द गवर्नमेंट टू एंगेज in meaningful dialogue, be transparent about its plan and capabilities to monitor and throttle the internet exercise, restraint in blocking access to the communications, and undergo throughout the transparent public consultations and advance of any future content regulation efforts। वो कह रहे हैं कि आप जो भी कोशिश, जो भी चीजें कर रहे हैं, आपको ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, खुल के बताना चाहिए आप क्या क्या करने जा रहे हैं। मैं आपको नाज़रीन बारहा अर्ज करता हूँ, अगर चाहे मीडिया और पाकिस्तानी सहाफ़ी खामोश हैं, पाकिस्तान में बेहतरीन इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी पाकिस्तान फौज के जर्नलों की करप्शन के ऊपर रिपोर्ट करने वाली वेबसाइट फैक्ट फोकस को पाकिस्तान में बंद किया गया था फरवरी 2008 के इलेक्शन से चंद दिन पहले। आगे इलेक्शन के धूम इतनी मची कि सारी वो हमारी खबर जो है बंद किए जाने की वो दब गई। आज के दिन तक किसी एक खबर को झूठा साबित नहीं किया जा सका। ये जो हम बात कर रहे हैं इंटरनेट ब्लॉकेजेस की, ये डिफरेंट है। इंटरनेट से ही भी आ रहा हो तो वो तो वैसे उन्होंने ब्लॉक कर दिया, उसके ऊपर कोई इदारा आवाज नहीं उठाता, कोई मीडिया का इदारा आवाज नहीं उठाता। लेकिन बहरहाल हम अपना काम जारी रखे हुए हैं। ब्लॉकेड के बावजूद हम समझते हैं कि हम जो है जितनी भी सच रिपोर्ट कर सकेंगे फौज के पाकिस्तानी शहरियों पर मजालिम के हवाले से वो हम करते रहेंगे। सोनाली धावन हैं, सीपीजे की सीनियर रिसर्चर हैं, कमेटी टू प्रोटेक्ट जर्नलिस्ट की। उन्होंने सीपीजे के इसी बयान के हवाले से लिखा, द अमेंडमेंट्स टू द पीका इन पाकिस्तान वुड रिपोर्टेडली गिव लीगल कवर टू द authorities to block VPN, thereby undermining the press freedom, freedom of expression and the right to privacy। ये बैनुल-अक़वामी इदारे हमारे बारे में ये बातें कर रहे हैं कि हमारे यहाँ जो शरीफ फैमिली के पूरे असर रसूख को इस्तेमाल करके जो सियासत में इंटरवेंशन है, इसीलिए कहते हैं कि सियासत को चंद फैमिलियों के हद तक महदूद नहीं करना चाहिए। वो फिर पूरा अपना इन्फ्लुएंस जो है वो इस्तेमाल करते हैं, इकट्ठे गैंगअप हो जाते हैं चंद लोग, और बाकी जो मेंबरान असम्बली होते हैं वो एक तरह से पपेट्स के तौर पे एक्ट कर रहे होते हैं। ये नुकसान होता है अगर लीडरशिप जो है वो सिर्फ एक खानदान के हद तक महदूद रह जाए, बादशाहत बन जाती है। खैर, तो ये सूरत हाल है जो कि बहुत खौफनाक है, इस सिलसिले को रुकना चाहिए। नाज़रीन, ये आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे होंगे, ये तहरीक तालिबान का एक बयान है जो उन्होंने फौजी इक़्तिसादी इदारों को टारगेट करने के हवाले से तहरीक तालिबान का
الامیہ. میں یہ پڑھ کے نہیں سناؤں گا, ٹیررسٹ کی بات کو میں پڑھنے کا عادی نہیں ہوں. سب سے شروع میں انہوں نے کوئی اپنا روایتی بات لکھی ہے اور بعد میں وہ فوجی مصنوعات یعنی کہ جو بھی یہ سیریلز اور سیمنٹ اور جو اس طرح کی تمام شعبہ زندگی کی چیزیں بناتے ہیں ان کے بائیکاٹ کی اپیل کر رہے ہیں. ناظرین, میں آپ کو بارہا عرض کرتا رہتا ہوں, اور بے نظیر بھٹو کی شہادت کے دن میں نے ان کی شہادت کس طریقے سے ہوئی اور کون سے گروپس انوالو تھے اور اس میں اسٹیبلشمنٹ کا کس طرح سے کردار تھا, کس طرح سے ایک کلوز کوارڈینیشن میں کام کرتے ہیں ایجنسیوں کے لوگ, جو ہم نے دیکھا اپنے صحافتی کیریئر کے اندر کہ دہشت گرد گروپس اور جو انٹیلیجنس ایجنسی ہے یہ کس طرح کلوز کوارڈینیشن کے اندر کام کر رہی ہوتی ہے, کروا رہی ہوتی ہے. جن گروپوں کی لڑائی ہو جاتی ہے ریاست سے, جو فوج کے اوپر حملے کر رہے ہوتے ہیں, ان کے ساتھ بھی انٹیلیجنس ایجنسیوں کے رابطے ہوتے ہیں باقاعدہ, چونکہ لوگوں کے صحافیوں سے بھی رابطے ہوتے ہیں چاہے وہ کسی بھی گروپ کے ہوں, اور وہ باقاعدہ اس چیز کو دکھاتے ہیں, سنواتے ہیں صحافیوں کو, یہ دیکھو یہ بندہ آئی ایس آئی کا ہم سے رابطے میں ہے یا بات کر رہا ہے یا ہمیں یہ چیز کرنے کو کہہ رہا ہے. تو یہ چیز بڑی کلیئر ہے کہ ایک بہت اچھی کیمپین پاکستانیوں کی طرف سے, کسی سیاسی جماعت کی طرف سے نہیں, یہ چلی کہ جو فوجی مصنوعات ہیں اس کا بائیکاٹ کیا جائے پاکستان کے اندر. اس کو سپورٹ کیا, یقینی طور پہ سوشل میڈیا پہ سپورٹ کرنے والوں میں پاکستان تحریک انصاف کے لوگ زیادہ ہوں گے, لیکن میں نے جنرلی یہی دیکھا کہ عام پاکستانی اس کے اندر آواز اٹھا رہے ہیں. اور میں نے خود سے اپنے طور پہ بھی یہ ایک التجا کی, ریکویسٹ کی سب پاکستانی دوستوں کو, بھائیوں کو, کہ یہ ایک ایسی چیز ہے جو پارٹی ایفیلیشن سے بالادست ہو کے ہمیں سوچنا چاہیے. یہ پاکستان کی چیز ہے, پاکستان کو بچانے کی بات ہے, پاکستان کی اکانومی کو بچانے کی بات ہے, پاکستان کے غریبوں کو بچانے کی بات ہے. وہ غریب جن کو روزگار نہیں ملتا, وہ غریب جو اپنی زندگی میں کچھ کر نہیں پڑتے, جو اچھا کما نہیں سکتے, اس کی وجہ یہ فوجی کاروبار ہے. بہت ساری وجوہات ہیں ہماری اکانومی کی فیلیئرز کی, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن ایک میجر ریزن جو ہے وہ یہ ہے. میں نے پچھلے پروگرام میں ایک بات کہی کہ جتنے بھی سیکٹرز آف اکانومی ہیں ان میں میجر انویسٹمنٹ ان کی ہوتی ہے. یہ زمین مفت حاصل کر لیتے ہیں, ٹیکسز سے بہت سی اپروول سے ان کو آزادی مل جاتی ہے, ٹیکسز ان کے اوپر کم لگتے ہیں, کاسٹ آف میکنگ پروڈکٹ کم ہوتی ہے. تو دوسری طرف جو پرائیویٹ آدمی سارے خرچے برداشت کر کے, خود سے زمین خرید کے, خود سے کنسٹرکشن کرا کے, خود سے ساری اپروول پیسے دے کے لے کر, تمام ٹیکسز دے کر جب وہ بناتا ہے تو وہ کوشش بھی کر لے تو ان کی قیمت کے اندر اس کوالٹی کی چیز نہیں بنا سکتا. ایک فیئر کمپٹیشن نہیں ہوتا. جب کمپٹیشن نہیں ہوتا تو اکانومی جو ہے آج کی فری مارکیٹ اکانومی, فری ورلڈ جو ہے وہ ہے ہی ہے کہ آپ کے دو پروڈیوسرز کے درمیان کمپٹیشن ہوگا, وہ ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے کم قیمت میں اچھی کوالٹی کی چیز جو ہے وہ اپنے صارفین کے لیے بنائیں گے. اور جب کمپٹیشن نہیں ہوگا تو پھر ماحول ہی ختم ہو جاتا ہے. تو مجھے کسی نے کہا کہ یہ جو آپ بات کر رہے ہیں فوج کی تمام شعبوں میں انویسٹمنٹ تو نہیں ہے, بہت بڑی بڑی انویسٹمنٹ ہے, بہت ساری پروڈکٹس وہ بناتے ہیں, لیکن تمام سیکٹرز آف اکانومی میں نہیں ہے. میں نے ان کو بتایا کہ جن سیکٹرز میں نہیں ہے ان سیکٹرز میں ان کی بات طے ہوئی ہے سیٹھوں کے ساتھ, بڑے بڑے گروپس کے ساتھ, ان کے شیئرز ہیں, ان کی انویسٹمنٹس ہیں, انہوں نے خریدی ہوئی ہیں. نمبر 1. نمبر 2, میں آپ کو ایک بڑا انٹرسٹنگ واقعہ بتاتا ہوں کہ ایک مرتبہ یو کے سے ایک صاحب آئے اور وہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے تھے. 4-5 ماہ گزارے انہوں نے, لیکن وہ بڑی سوچ سمجھ کے انویسٹمنٹ کرنا چاہتے تھے, ایک پروڈکشن یونٹ لگانا چاہتے تھے. اور ہوا یہ کہ وہ جس شعبے میں وہ کر رہے تھے انویسٹمنٹ, جو پروڈکشن یونٹ لگانے جا رہے تھے, اس طرح کی کوئی بھی چیز فوج نہیں بناتی تھی. لیکن انہوں نے الٹیمیٹلی یہ ڈیسائیڈ کیا بہت سارے لوگوں سے ملنے کے بعد کہ وہ انویسٹمنٹ نہیں کریں گے اور یو کے ہی واپس جائیں گے, باقی کی زندگی وہیں گزاریں گے. وجہ یہ تھی, ان سے جب یہ پوچھا گیا کہ آپ کو تو پرابلم نہیں ہے اگر آپ فوجیوں کی بات کر رہے ہیں کہ فوجیوں کی انویسٹمنٹ اتنی زیادہ ہے, تو انہوں نے کہا کہ نہیں, یہ ناانصافی ہے. جب یہ جو پروڈکٹ میں لے کے آ رہا ہوں یہ مجھے پورا یقین ہے کہ یہ اس مارکیٹ میں کامیاب ہوگی, یہ سکسیس سٹوری ہوگی. جیسے ہی میں یہ کامیاب کروں گا, جو میں ماضی کی تاریخ دیکھ رہا ہوں, یہ فوجی فوری طور پہ خود یا کسی اور کے ذریعے اس شعبے میں انویسٹمنٹ کروائیں گے اور وہ کم لاگت سے ایک چیز بنائے گا اور وہ کوشش کرے گا کہ وہ بہترین چیز بنائے اور وہ لوگوں کو میسر ہوگی, اور میرا پوری انویسٹمنٹ جو ہے وہ ڈوب جائے گی. یہاں پہ اس طریقے سے بدنیتی اور جہاں پہ ناانصافی ہو وہاں پہ کوئی بھی کاروبار کسی بھی شعبے میں کوئی انویسٹمنٹ نہیں کرتا. یہ ہمارے ملک کی بات ہے ناظرین, یہ بالکل نون لیگ, یہ پیپل پارٹی, یہ پی ٹی آئی, یہ سیاست سے بالاتر بات ہے. ہم سب لوگوں کو اکٹھا ہونا ہے, ہم سب لوگوں کو یہ چیز سمجھ پیدا کرنی ہے اور لوگوں کو سمجھانا ہے کہ جو بھی چیزیں جو فوجی ادارے بناتے ہیں یہ ہمارے ملک کے لیے نقصان دہ ہیں, یہ ہمارے ملک کو الٹیمیٹلی توڑ دیں گے, ختم کر دیں گے. ہم نے ان کا استعمال ہر لیول پہ ہر صورت میں بند کرنا ہے. اس کا کسی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں ہے, یہ ہماری قومی زندگی کی بقا کی بات ہے, ہماری بقا کی بات ہے, ہماری آئندہ نسلوں کی بقا کی بات ہے. ناظرین, آپ سے اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوتی ہے.